بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ المجادلہ میں اللہ تعالیٰ یوں فرماتے ہیں، جو لوگ اللہ تعالیٰ اور روز آخرت میں امان رکھتے ہیں، تم ان کو اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے دوستی کرتے ہوئے نہ دیکھو گے، خواہ وہ ان کے باپ بیٹے یا بھائی یا خاندان ہی کے لوگ ہوں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے قلوب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے امان تحریر کر دیا ہے اور فیض غیبی سے ان کی مدد کی ہے۔ یہ حکایات و شجاعت بھی ایک ایسے مبارک جانسار صحابی کی ہے جو اللہ کے فرمان کی صداقت پر پورا اترے۔ لرن اینڈ ڈسکور ود چودھری کی شان صحابہ سیریز میں آپ سب کو خوش آمدید، میں ہوں عمار چودھری۔ ناظرین گرامی، آج کی اپنی اس ویڈیو میں ہم آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانسار صحابی ابو عبیدہ کی زندگی کے بارے میں بتائیں گے، تو آئیں اپنی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ حضرت ابو عبیدہ بن جرہ نے حضرت ابو بکر صدیق کے مسلمان ہونے کے دوسرے دن انہی کے دست مبارک پر اسلام قبول کیا۔ آپ کا اسم پاک عامر، کنیت ابو عبیدہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عطا کردہ لقب امین الامہ تھا۔ دادا کا نام الجرہ تھا، لہذا باپ کے نام کی نسبت دادا کے اسی نام سے زیادہ شہرت پائی۔ ساتویں پشت میں آپ کا سلسلہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب سے مل جاتا ہے۔ حضرت ابو عبیدہ بن جرہ اس مارکے میں شریک بے جگری سے لڑ رہے تھے۔ آپ کا والد عبداللہ کفار کی جانب سے لڑ رہا تھا، بیٹے کے اسلام لانے پر وہ سخت غصے میں تھا، تمام رشتوں کو بلا کر وہ اپنے بیٹے کا جانی دشمن بن گیا تھا۔ اب اس موقع ملا تھا کہ وہ اپنے بیٹے سے اس کے اسلام قبول کرنے کا بدلہ لے سکے۔ وہ تاک تاک کر آپ رضی اللہ عنہ کو نشانہ بنا رہا تھا، لیکن ہر بار بیٹے نے درگزر سے کام لیا۔ جب دیکھا کہ وہ باز نہیں آتا تو اسلامی حمیت رشتے پر غالب آ گئی۔ آپ رضی اللہ عنہ نے ایسا وار کیا کہ باپ کو خون میں نہلا دیا۔ عہد صدیقی میں ملک شام پر کئی اطراف سے لشکر کشی کی گئی۔ حمص کی طرف ابو عبیدہ بن جرہ کو، دمشق کی جانب یزید بن ابی سفیان کو، اردن شرابیل بن حسنہ کو اور فلسطین کی جانب عمر بن عاص کو روانہ کیا گیا، لیکن ان سب پر ابو عبیدہ بن جرہ کو سپہ سالار تعینات کیا گیا۔ عرب کی سرحد سے باہر قدم قدم پر رومیوں سے آمنا سامنا ہوا، لیکن آپ رضی اللہ عنہ نے ان کو مار بگایا۔ ان کی کثرت کا اندازہ لگا کر خلیفۃ الرسول اللہ کو کمک کے لیے لکھ بھیجا۔ انہوں نے خالد بن ولید کو عراق مہم چھوڑ کر شام جانے کا حکم دیا۔ سیدنا ابو عبیدہ بن جرہ نے تمام اسلامی فوج کو یکجا ہونے کا حکم دیا، اور پھر متحدہ فوج نے بصرہ اور اجنادین کو فتح کرنے کے بعد دمشق کا محاصرہ کر لیا۔ اسی دوران حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، اور ان کی جگہ خلافت کے منصب پر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بیٹھ گئے۔ انہی دنوں دمشق کے بطریق کے ہاں ایک لڑکے نے جنم لیا۔ اس خوشی میں لوگوں نے خوب شرابیں پی، بدمستی کی، اور وہ بے سود پڑے سو رہے تھے۔ حضرت خالد بن ولید بما چند جانبازوں کے فصیل شہر پھاند کر داخل ہو گئے اور دروازے کھول دیے۔ فوج اندر داخل ہو گئی۔ اس آفت ناگہانی کا صرف ایک ہی حل تھا، سپہ سالار اعظم ابو عبیدہ بن جرہ سے صلح کی درخواست کی جائے، اور آپ اس وقت دوسری طرف تھے، اس صورتحال کا علم نہ تھا۔ مسلمان شہر کے اندر داخل ہو چکے ہیں، انہوں نے صلح قبول کر لی۔ جب خالد اور ابو عبیدہ کی فوجوں کی دمشق کے بازار کے وسط میں ملاقات ہوئی تو حقیقت حال منکشف ہوئی۔ چونکہ ابو عبیدہ بن جرہ مصالحت کر چکے تھے، اسی لیے دمشق کی فتح مصالحانہ قرار دی گئی۔ کسی کے ماتھے پر بل تک نہ پڑا، کیونکہ اسلامی تعلیم اور اطاعت سردار کا یہی تقاضا تھا۔ تو یہ تھی سیدنا ابو عبیدہ بن جرہ کی شان مبارک۔ اپنی اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے، شکریہ۔